بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو۔ آج ہم خادم حسین رضوی رحمت اللہ علیہ کے جنازے پہ شرکت کے لیے حاضر ہیں، اور آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ دنیا کا ایک سمندر، لوگوں کا ایک سمندر آپ کے سامنے ہے، جہاں بھی نظر جا رہی ہے۔ الحمدللہ عاشق رسول کے جنازے پہ عاشق رسول ہی حاضر ہیں، یہ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ۔ لبیک لبیک یا رسول اللہ کی صدائیں کس قدر بلند ہیں۔ اور پاکستان حکومت والوں نے اب فرانس کا سفیر تو نہیں بھیجا، پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا سفیر اپنے پاس بلا لیا۔ اللہ تبارک تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے، اور ان کے مزار اقدس پہ کروڑوں رحمتوں کا نزول فرمائے، اور ہمیں ان کے جو بتائے ہوئے مشن ناموس رسالت پہ اپنی جان کا نذرانہ اور جان مال ہر لحاظ سے حاضر ہونے اور حاضر رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ امیر المجاہدین خادم حسین رضوی صاحب کے صاحبزادہ حلف اٹھاتے ہوئے حلف دے رہے ہیں۔ آہو میاں صاحب، دنیا دنیا، ماشاءاللہ
آج کے رسول نہ جلالا عاشق کا جنازہ ہے محبوب کی گلیوں آپ مزار دیکھ رہے ہیں ماشاء اللہ منٹو پارک میں محترم حفیظ جلندری صاحب انہوں نے قومی ترانہ لکھا ہے جن کے مزار پہ ہم اس وقت کھڑے ہیں ماشاء اللہ حاضری کے لیے یہ دیکھ رہے ہیں ماشاء اللہ آج ہم آئے تھے خادم حسین رضوی صاحب کے جنازے پہ ٹائم ہو پس گئے نا آپ بھی دھکا لا لو ٹھہر کے نکلنا